बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। खुदा करे जहाँ भी आप लोग रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर आफियत आप लोग रहें। इस वक्त बड़ा चर्चा है कि 9 मई की जो एक फुटेज थी वो मंजर आम पर आ गई है। वो तमाम लोग जो ये बार बार मुझ समेत बात कर रहे थे कि फुटेज आनी चाहिए, सबूत सामने आने चाहिए, तो वो चीज़ें आ गई हैं। 24 नवंबर से पहले 9 मई की इस फुटेज को रिलीज़ करने के पीछे क्या मकासद हो सकते हैं, हम इसके ऊपर बात करने जा रहे हैं। और 9 मई की फुटेज से क्या ये इल्ज़ाम धरा जा सकता है कि इमरान खान साहब जो हैं वो 9 मई की साजिश में मुलविस हैं। ऐसे में कि हमारे पास ATC की अदालत का ये फैसला मौजूद है कि 9 मई की साजिश का जो बयानिया इमरान खान साहब के ऊपर बनाया गया, उसमें ये कहा गया कि जो पुलिस अफसरान थे उन्होंने खुद अपने अपने कानों से सुना कि इमरान खान 9 मई की साजिश कर रहे हैं। मगर हैरान कुन तौर पे जज साहब भी ये बात कर रहे हैं कि मेरे लिए हैरान कुन बात है कि अपने आला अफसरान को 9 मई के हवाले से नहीं बताया गया। अब आते हैं 9 मई के फुटेज के ऊपर। बहुत सारे लोग ये बात कर रहे हैं कि देखिए 9 मई की फुटेज आ गई है सामने, और जो लोग ये समझ रहे थे कि इमरान खान को डील या ढील मिलेगी, जो लोग ये समझ रहे थे कि इमरान खान को रिहाई मिलेगी, वो सारे के सारे जो है ना वो अपनी उंगलियां दांतों के नीचे दबाकर बैठ जाएं, क्योंकि 9 मई की एक फुटेज है वो रिलीज़ हो गई है जिसका ताल्लुक मुख्तलिफ शहरों से है, जिसमें मुख्तलिफ शख्सियात हैं जिनको सर्कल कर कर के दिखाया गया है, और जिसमें मुख्तलिफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान को भी नामजद किया गया है कि ये वो लोग हैं जिनकी सरपरस्ती में ये इंतशार पसंद जत्थे जाकर मुख्तलिफ जगहों पर हमला आवर हुए। ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बड़े पैमाने पर एहतजाज किया, मगर ये कहना कि इस एहतजाज के अंदर जो इंतशार पसंद लोग थे उनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है, ये बिल्कुल गलत होगा। उसकी वजह यह है कि जिन भी लोगों को नामजद किया गया उसके हवाले से इमरान खान पहले ही बहुत अरसा पहले ही कह चुके हैं कि जो लोग भी 9 मई के अंदर मुलविस हैं, चाहे उनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है या उनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नहीं है, उनको लाजमी तौर पे सज़ा मिलनी चाहिए। और अगर इमरान खान को उन लोगों के बारे में पता चलेगा तो उनकी सज़ा पक्की है, यकीनी है। कोई भी शख्स अपनी फ़ौज से बड़ा नहीं है, अपने मुल्क और उसकी सलामती से बड़ा नहीं है। इसके ऊपर हम बात इसलिए भी करना चाह रहे हैं कि इस वक्त वो तमाम लोग, वो तमाम बड़े बड़े सहाफ़ी जिनका ताल्लुक इस्टेब्लिशमेंट के करीबी हलकों से समझा जाता है और इमरान खान के मुखालिफ समझा जाता है, उनकी भी ज़ुबान के ऊपर मुख्तलिफ इस वक्त कहानियाँ हैं। ये कहानियाँ जो हैं ये बयान करती हैं कि हर कोई जो है वो अपने हिसाब का तज्ज़िया देने के लिए तैयार है। इसके ऊपर मैं चीज़ के आपके सामने रख देती हूँ। इस फुटेज को रिलीज़ होते ही जो सबसे पहला स्टेटमेंट आया वो मुनीर फ़ारूक का आया। मुनीर फ़ारूक उन सहाफ़ियों में समझे जाते हैं जिनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ख़ास किस्म की नफ़रत और बाकी तमाम पार्टियों से ख़ास मोहब्बत या लगाव कह सकते हैं। मुनीर फ़ारूक का ताल्लुक उन सहाफ़ियों में आजकल गर्दाना जाता है जो हमेशा ही PTI या उससे रिलेटेड लोगों पर, ख़ास तौर पर इमरान खान के ऊपर शदीद जो है वो शदोमत के साथ तनकीद करते हैं। मुनीर फ़ारूक ने ये बात कही कि उनकी इस्टेब्लिशमेंट या उनकी फ़ौज के आला लोगों से बात हुई, उन्होंने कहा कि भाई ये कर दें वो कर दें, उन्होंने कहा नहीं जी ये नहीं हो सकता। फिर मुनीर फ़ारूक ने ये बात की कि 9 मई की फुटेज सामने आ चुकी है। जो लोग ये उम्मीद लगा कर बैठे थे कि 24 नवंबर से पहले इमरान खान साहब के साथ कोई डील हो जाएगी, ये 24 नवंबर से पहले इमरान खान साहब को रिहा कर दिया जाएगा, वो किसी खाम ख्याली में है। फ़ौज इस बात से इनकारी है कि जिन्होंने भी हमले किए वो नाकाबिल कबूल भी हैं और उनको सज़ा भी मिलेगी, बिल्कुल मिलनी चाहिए। जिन्होंने भी रियासती अमलाक को नुकसान पहुंचाया, सज़ा सबको मिलनी चाहिए। मगर सुहेल बड़ाई साहब का बंदा क्या करे, वो भी इमरान खान साहब से एक दूरी रखते हैं या PTI से एक दूरी रखते हैं और दीगर सियासी जमात और ख़ास तौर पर नून लीग के करीबी समझे जाते हैं। अब सुहेल बड़ाई साहब ने ये कहा कि उनकी खबर के मुताबिक इमरान खान साहब को ये ऑफ़र की गई है कि खान साहब हम आपको रिहा भी कर देंगे और 9 मई का जो मामला है उसके ऊपर हम कमीशन बनाने के लिए भी तैयार हैं। मगर इमरान खान ने इस बात से इनकार कर दिया है, ना वो रिहा होना चाहते हैं और ना ही अब उन्हें कमीशन चाहिए। अब इमरान खान को कमीशन क्यों नहीं चाहिए उसकी भी बड़ी एक वाज़ेह मिसाल है, वो मैं आज के दिन की आपको दे देती हूँ। इमरान खान को किसी भी चीज़ के ऊपर अब एतमाद नहीं रहा। ये सिर्फ इमरान खान ही नहीं, इमरान खान को चाहने वाले लोगों को भी या PTI के लोगों को भी अब किसी भी चीज़ पे यकीन नहीं रह गया। वजह उसकी ये है कि खान साहब ने कमीशन से इसलिए भी इनकार किया कि आज से बाकायदा तौर पर जो ट्रिब्यूनल्स हैं वो फ़ाल हो गए हैं। रिटायर्ड जजेस की तरफ से जो मुश्तमिल एक ट्रिब्यूनल था सूबाई इलेक्शन कमीशन ऑफिस के अंदर, उसकी समाअत कर रहा है।
اب ہونا تو یہ چاہیے کہ جہاں پر دھاندلی ہوئی ہے ایک اوپن ٹرائل ہو، ایک اوپن سماعت ہو، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو. یہ کوئی ایک دو تین لوگوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ 24-25 کروڑ عوام کے مینڈیٹ اور ان کے مستقبل اور ان کی زندگیوں کا سوال ہے. اب اس ٹریبیونل کے سماعت کو جو ہے وہ میڈیا سے بالاتر کر دیا. یہ میڈیا اس کے اندر داخل نہیں ہو سکتا. اب پتہ نہیں نہ جانے کون سا اندر ایک راز ہے جس کو چھپایا گیا. وہ راز ہے کیا؟ پبلک وہی جاننا چاہتی ہے. اور عمران خان کو اس لیے بھی اب کمیشن بنا دیں یا کوئی بھی کام کر لیں، ان کو کوئی بھی اب جو ہے وہ یقین نہیں رہ گیا. یہی وجہ ہے کہ 24 نومبر کی ایک فائنل کال دی گئی ہے. اب اس کے علاوہ ایک اور بڑی چیز ہے. نجم سیٹھی صاحب جن کی چڑیا صرف جاتی اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے، اور ان کی چڑیا بھی ایک الگ بات کر رہی ہے. نجم سیٹھی صاحب کی چڑیا یہ بات کر رہی ہے کہ بھائی عمران خان صاحب کو ممکنہ طور پہ سعودی عرب بھیج دیا جائے گا. یعنی کہ ان کی چڑیا اس ٹیبل پر بیٹھ کے آئی ہے جہاں پر یہ فیصلے ہو رہے تھے کہ اگر کچھ نہ بن پڑا تو خان صاحب کو پکڑیں گے، زبردستی جہاز میں بٹھائیں گے اور سعودی عرب کی سرزمین پر جا کر اتار دیں گے. اس کے علاوہ نجم سیٹھی صاحب کی چڑیا بھی یہ باتیں کر رہی ہے کہ خان صاحب جو ہیں ان کے ساتھ معاملات ہو رہے ہیں. آج آ کے بچتے ہیں جاوید چودھری صاحب. جاوید چودھری صاحب بڑے سینئر صحافی ہیں، بڑے زبردست تجزیہ کار ہیں، اچھے کالمز لکھتے ہیں. اب جاوید چودھری صاحب جیسا بندہ بھی جب یہ کہنے پہ آ جائے کہ ملک کی بربادی ان لوگوں نے کر دی ہے اور شریف فیملی کے اوپر اللہ کا عذاب آیا ہوا ہے، ان کی پکڑ ہے، ان کو معافی مانگنی چاہیے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پورا سسٹم باشمول وہ صحافی جو عمران خان کے مخالف ہیں یا وہ صحافی جو اسٹیبلشمنٹ کی میز پر جا کر بیٹھتے ہیں، وہ تمام کے تمام لوگ جانتے ہیں کہ عمران خان کو دیوار میں لگانے کے لیے پورے ہی سسٹم کو ڈیریل کر دیا گیا ہے. اتنا خوف اس سے عمران خان کا ہے، مگر عمران خان جو ہے وہ نہ رہائی کے لیے تیار ہے، نہ وہ کمیشن کا مطالبہ ماننے کے لیے تیار ہے. وہ اپنے صرف وہی ڈیمانڈز اب سامنے رکھ رہا ہے جس کے لیے اس نے فائنل کال دی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی اس فائنل کال کا کیا نکلتا ہے، مگر نکلے گا کیا اس کے لیے صورتحال بڑی دلچسپ ہو گئی ہے. اب جو لوگ یہ ظاہر کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ ہم عمران خان کے وفادار ہیں، جو موجودہ لیڈرشپ ہے وہ ساری کی ساری فارغ ہے، ان کو کام نہیں کرنا آتا، ہم نے پی ٹی آئی جو ہے وہ دباؤ کے تحت چھوڑی، مگر آج بھی ہم پی ٹی آئی اور عمران خان سے اتنی محبت کرتے ہیں جتنی پہلے کرتے تھے. اب ان کے لیے کھیل بڑا دلچسپ ہو گیا ہے. اب پبلک نے یہ باقاعدہ طور پہ مہم چلانی شروع کر دی ہے کہ وہ سارے لوگ جو آج عمران خان کے ساتھ کھڑے ہونا چاہتے ہیں یا پی ٹی آئی میں واپس آنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے وفاداری کو ثابت کرنے کا بس ایک ہی عمل ہے جس کو اگر وہ کر لیں گے تو ان کی وفاداری پکی سمجھی جائے گی. اب وہ وفاداری کیا ہے؟ عوام کا جو دماغ ہے وہ گھاس پوس تو کھاتے نہیں ہے، وہ ضرورت سے زیادہ اب چلنے لگ گیا. اب عوام یہ مہم چلا رہی ہے کہ وہ لیڈر جو واپس آنا چاہتے ہیں وہ اپنے اپنے حلقے سے 5 سے 10 ہزار بندہ لے کے آئیں اور 24 نومبر کی اس کال کو جو ہے وہ کامیاب کریں. تو ہم ان کی واپسی کے لیے خود خان صاحب کے سامنے مہم چلائیں گے کہ خان صاحب یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ کی فائنل کال جو ہے اس کو کامیاب کیا ہے. اب وہ اور زیادہ ڈیلیما کے اندر آ گئے ہیں کہ بھئی اب ہم کیا کریں، واپسی کے لیے اس شرط کو پورا نہ کیا تو واپسی تو کسی کی بھی جو ہے وہ ممکن نہیں ہو سکتی. اب یہ ساری چیزیں جب ہو گئی ہیں تو اب یہ سوچا جا رہا ہے کہ کرنا کیا ہے. تو کرنا تو وہی ہے جو عمران خان صاحب نے کرنا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا. اگر ان تمام چیزوں کو روکنا ہے، کسی بھی فوٹیج کو ظاہر کر کے جب تک اس کو سچ ثابت نہ کیا گیا تو پبلک تو کبھی بھی آ کے ساتھ نہیں کھڑی ہوگی، چاہے وہ کوئی ادارہ ہو، چاہے وہ کوئی سیاستدان ہو، چاہے وہ کوئی سیاسی جماعت ہو. عوام اس شخص، اس سیاسی جماعت یا اس ادارے کے ساتھ آ کے کھڑی ہوتی ہے جہاں سے ان کو نظر آ رہا ہے کہ انصاف اگر کہا جا رہا ہے تو کیا انصاف فراہم بھی ہو رہا ہے. اگر تو صرف 9 مئی کی فوٹیج سے گزارا ہو سکتا تو شاید وقت سے بہت پہلے یہ فوٹیج منظر عام پر آ جاتی، کیونکہ ان فوٹیجز کے اندر بہت سارے لوگ جو ایسے دکھائے گئے ہیں ان کے بارے میں پی ٹی آئی کے لوگوں کا اپنا سٹیٹمنٹ پہلے سے موجود ہے کہ ان احتجاج کے اندر کچھ ایسے لوگ بھی موجود تھے جن کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں تھا، مگر وہ گھس گھس کے تمام چیزوں کو توڑ پھوڑ کر رہے تھے، جلاؤ گھراؤ کر رہے تھے. پھر ایک عوام یہ سوال بھی اٹھاتی ہے، یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ہمیں اپنی یادگاروں کی حفاظت کرنی چاہیے، وہ بڑی ضروری ہوتی ہے، لیکن کیا کسی زندہ شخص کی جان سے زیادہ یہ یادگاریں، یہ سیمنٹ سریے کی بنی ہوئی چیزیں امپورٹنٹ ہیں، یا ملک کو مضبوط بنانے کے لیے عوام کا ساتھ ہمارے لیے ہونا چاہیے؟ اس کے علاوہ جو ایک سب سے بڑی چیز جس کو کیا جانا چاہیے اور ہو سکتا ہے کہ مستقبل قریب میں وہ ہو جائے، وہ یہ ہے کہ 9 مئی کی فوٹیج تو دکھا دی گئی، مگر بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کا یہ کہنا ہے
کہ اس احتجاج میں ٹرکوں کے اندر سے سویلین بھاری تعداد میں اتارے گئے۔ وہ کون لوگ تھے جو نقاب پوش تھے مگر سویلین کپڑوں کے اندر تھے اور پھر وہ پی ٹی آئی کی اس احتجاج کے اندر آ کر شامل ہو گئے؟ اگر تو عوام کی محبت کو واپس لینا ہے، اگر تو اپنے ادارے پر یقین محکم دوبارہ سے کرانا ہے، یا پھر پی ٹی آئی کو ایک انتشاری جماعت ثابت کرنا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ 9 مئی کی ان فوٹیجز کو سامنے رکھتے ہوئے ایک اوپن ٹرائل ہو، جس میں عمران خان صاحب کو بھی پیش کیا جائے، جس میں سوال جواب ہوں، جس میں پروسیکیوشن ہو، اور یہ ثابت کیا جائے کہ 9 مئی کے اندر جو کچھ ہوا وہ تحریک انصاف اور عمران خان کی ایما پر ہوا۔ لیکن اگر یہ اوپن ٹرائل نہ کرایا گیا اور پردے کے پیچھے سے یہ کہتے رہے کہ ان تمام معاملے میں قصوروار صرف پی ٹی آئی اور عمران خان ہے، تو 24-25 کروڑ عوام جو ہے وہ کبھی بھی اس حقیقت کو تسلیم نہیں کرے گی، چاہے وہ سال 2024 ہو جائے، سال 2030 میں ہم چلے جائیں، یا اس صدی کو بھی پار کر جائیں، تو کوئی بھی ایسے تمام واقعات کی مذمت کرتا رہے گا اور ہم یہ ثابت کرنے میں ناکام ہو جائیں گے کہ واقعی اس کے اندر تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کا کردار تھا۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔